हम वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के बारे में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 का पुरजोर समर्थन करते हैं। उदाहरणों, छवियां और संदर्भों सहित यह वीडियो केवल मनोरंजन, सूचना और शैक्षिक उद्देश्यों के लिए प्रदान किया गया है और चैनल किसी भी अवैध गतिविधियों को बढ़ावा या प्रोत्साहित नहीं करता है। हमारा मकसद समाज को जागृत करना है। जय हिंद दोस्तों, मैं हूं तोफैक्स मुस्लिम। दोस्तों, इस्लाम की बुनियाद पूरी तरह से झूठ के ऊपर खड़ा किया गया है और मोमिनों को उनके उलेमा बताते हैं कि इस्लाम एक सच्चा मजहब है। तभी तो इस्लाम दुनिया का सबसे फास्टेस्ट ग्रोइंग रिलीजन है। कहते हैं झूठ के हाथ और पांव नहीं होते हैं, झूठ जंगल की आग की तरह बड़ी तेजी से बढ़ता है। बस सिंपल सा फंडा है, इस्लाम के मानने वाले झूठ को बेहद आत्मविश्वास के साथ बोलते हैं और आंखों में आंखें डालकर बार बार बोलते हैं। अगर किसी झूठ को बार बार दोहराई जाए तो लोगों को झूठ भी सच लगने लगता है, लेकिन झूठ हमेशा झूठ ही रहता है। मेरे यहाँ एक कहावत है कि सच एक दिन छप्पड़ के ऊपर चढ़कर पुकारता है कि ऐ लोगों, मैं सच हूँ, मैं ही सच हूँ। तो आज की डिबेट में आपको इस्लाम की झूठ और मक्कारी से रूबरू कराया जाएगा और झूठ ऐसी वैसी नहीं बल्कि हाई लेवल की झूठ आप देखेंगे। क्योंकि डिबेट को आप जितना चाव से सुनेंगे उतना जागरूक और सावधान रहेंगे। तो बने रहिए इस डिबेट में हमारे साथ एंड तक। चलिए शुरू करते हैं। अहमद साहब को ले लेते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी अहमद साहब, हाँ, अपना तो मुद्दा देंगे, हमारे मुद्दे पे बात करेंगे। मेरा खुद का मुद्दा है। हाँ, तो मेरा आर्ग्यूमेंट ये है कि नबी को 1400 साल के पहले कैसे पता चला कि इंसान की जिस्म में 360 हड्डी जॉइंट्स होते सर हैं। ये मैं खेलूंगा सर साहब, इनका सवाल पूरा हो लेंगे। जी जी, प्लीज प्लीज हाँ, प्लीज। तो मुझे 5 मिनट दीजिएगा एडम साहब, आप इनसे बात करिए। आई विल बी बैक इन 5 मिनट्स। हाँ, तो ये हदीस आपको मिलेगा सही मुस्लिम की 1007 नंबर हदीस। ये है, आप देख लीजिए। बिल्कुल ठीक हो गया। आप ये कह रहे हैं कि जिस बंदे ने इंसानों के अंदर नंबर ऑफ जॉइंट्स बता दिए वो नबी होगा। एक्यूरेटली बता दिया तो मतलब ये मिरेकल हो गया। मिरेकल हो गया। और आपको लगता है कि नबी से पहले कभी भी जिंदगी में, नबी से पहले कोई भी और शख्स ऐसा नहीं था कि जो जॉइंट को कैलकुलेट कर सकता? नहीं, 2 लोग था लेकिन वो एक्यूरेट नहीं था। 2 लोग था, वो एक्यूरेट नहीं था। आप कह रहे हैं कि किसी ने जॉइंट्स, नंबर ऑफ जॉइंट्स जो हैं वो कभी किसी ने नहीं बताए थे। बताया था लेकिन उसमें विरोधाभास था। विरोधाभास था। अगर मैं हाँ, बताऊं आपको कि वो 360 ही बताए थे तो एक जगह 307 और दूसरी जगह कुछ और नंबर भी बताया है उसने। ओके, मगर 360 बताया ना। हाँ, ओके, तो अगर मोहम्मद से पहले लोग ऑलरेडी बता चुके हैं और कह रहे हैं कि 360 जॉइंट्स हैं ह्यूमन बॉडी के अंदर, तो मोहम्मद ने कोई नई चीज तो बताई नहीं। फिर तो वो ऑलरेडी एक ऐसी चीज थी जो कि ऑलरेडी चल रही थी वहां पे। तो मोहम्मद ने नई बात क्या बताई? फिर तो नबी तो वो है जो जिसने सबसे पहले ये बात बताई। नबी तो वो है जिसने सबसे पहले बताया। तो सबसे पहले तो इसका मतलब है चाइनीज ने बताया था कि दुनिया के इंसानों के अंदर, और उस बंदे का नाम था डोंग जोंग, जो कि उसने 2nd सेंचुरी बीसी यानी मोहम्मद के पैदा होने से भी 800 साल पहले बता दिया था कि 360 जॉइंट्स होते हैं ह्यूमन बॉडी के अंदर। तो फिर जो नबी है वो तो डोंग जीहोशोंग जो है वो बंदा होना चाहिए जो चाइना का है। तो बेसिकली मोहम्मद ने तो बोला जो चीज मेडिकली ऑलरेडी पता थी और लोगों ने निकाल लिया हुआ था। तो रॉकेट साइंस मोहम्मद ने क्या दी है भाई? 800 साल पहले से ये बातें चल रही हैं, 2nd सेंचुरी बीसी से, बाय ए पर्सन नेम डोंग जीहोशोंग ऑफ चाइना, जिसने 2nd सेंचुरी में रिटन थीसिस दिया था इंसानों की बॉडी के ऊपर रिसर्च करके कि इंसानों के अंदर 360 जॉइंट्स होते हैं। तो मोहम्मद ने तो एक ऐसी बात अपने मुंह से निकाली है जो मोहम्मद के पैदा होने से 800 साल पहले मौजूद थी। तो मोहम्मद ने क्या नबी तो फिर
اگر نبی ہونا چاہیے اس چیز کے لیے تو پھر تو ڈونگ جیو شونگ کو ہونا چاہیے ZHONGSHU. آپ کتنے بیوقوف شخص ہیں کہ آپ کو پتہ ہے یہ بات, آپ نے کہا ہاں کچھ لوگوں نے پہلے بتایا ہوا ہے, اور آپ میرے پاس مدعا لے کے آئے کہ نبی نے کیسے بتا دیا, اور آپ کو پتا ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ آپ بیوقوف بنانے آئے تھے, آپ کو ایکسپیکٹیشن تھی کہ میرے کو پتا نہیں ہوگا. نہیں, لیکن نبی کو صحیح نمبر کیسے پتا چلا؟ ان ابے لوگوں نے تو ڈنگر وہی تو کہہ رہا ہوں, ڈونگ جیو شونگ نے 360 بتایا تھا نا, ان لوگوں نے تو غلط نمبر بھی بتایا تھا. ان لوگوں نے غلط نمبر نہیں بتایا, اس نے 360 ہی بتایا. 365 بھی بتایا ہے. نہیں 365 نہیں بتایا, ڈونگ جیو شونگ نے 360 بتایا تھا. اچھا, مجھے تھوڑا سا دیکھنا پڑے گا. Man, you guys are so silly. Really. You guys are so silly. محمد نے انسان میں ہڈیاں کتنی بتائی تھیں؟ یہ تو نہیں پتا. کیونکہ محمد کو امب کا نہیں پتا تھا. کیونکہ بچوں میں ہڈیاں زیادہ ہوتی ہیں, جب بڑے ہوتے ہیں تو ہڈیاں کم ہو جاتی ہیں. کیونکہ محمد کو امب کا نہیں پتا اس چیز کا. یہ بات ابھی تک سائنٹیفکلی پتہ نہیں لگی تھی, کیونکہ بچوں کی آٹوپسی کر کے ان کی ہڈیاں کاؤنٹ اور مختلف ایئرز میں اس کی ہڈیاں کاؤنٹ نہیں نکالا گیا تھا. کیونکہ بچوں جو انسانی باڈی ہے, جب وہ پیدا ہوتا ہے تو اس کے اندر 270 کے قریب ہڈیاں ہوتی ہیں, اور وہ آہستہ آہستہ چینج ہوتی جاتی ہے, اور پھر فائنلی جو ہے وہ 206 ہڈیاں رہ جاتی ہیں. چونکہ یہ چیز اس ٹائم پہ ایکس رے اور جیسا سارا کچھ نہیں تھا, اور اتنی زیادہ سائنس نے ترقی نہیں کی ہوئی تھی, تو کسی بھی بندے کو پراپر ہڈیوں کا نہیں پتا تھا, کیونکہ ہڈیوں کی تعداد چینج ہوتی رہتی ہے. تو جوائنٹس جو ہیں, آپ مجھے کیسے کہہ سکتے کہ 360 ہی رہتے ہیں بچپن سے لے کے بڑے ہونے تک؟ میرے بھائی بات یہ ہے کہ ڈونگ جیو شونگ نے آلریڈی بتا دیا تھا کہ ایک ایڈلٹ ہیومن باڈی کے اندر 360 جوائنٹس ہوتے ہیں, کیونکہ اس نے آٹوپسی کیا تھا. یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں تھا. ایک مردہ باڈی کے اوپر اس کو کاٹ کے اس کی آٹوپسی کر کے جوائنٹس آپ گن سکتے ہیں, 1 2 3 4 5 6 up to 360. It was not something کوئی راکٹ سائنس کے جناب خلا میں کوئی راکٹ جائے گا تو پتہ لگے گا کہ اصل چیز کیا ہے. ایک ایڈلٹ ہیومن باڈی کے اندر ایگزیکٹلی 360 جوائنٹس ہوتے ہیں. کیسے؟ کیونکہ آپ گن سکتے ہیں کسی بھی آٹوپسی کے اوپر, کسی بھی ہیومن باڈی کی آٹوپسی کے اوپر. یہ تو 800 سال پرانا اگر نالج ہے تو یہ تو کامن نالج ہے. اور محمد تجارت کرتا تھا, محمد کو پتا ہونا چاہیے یہ بڑی باتیں. لوگ سنا رہے ہوں گے ہاں ہم چائنا سے سلک لے کے آئے, وہاں پہ یہ چیزیں کہی جا رہی تھی. دس از لائک ویری کامن نالج ناؤ. جو نالج 800 سال پرانی ہو جائے وہ کامن ہو جاتی ہے. کوئی 100-150 سال پرانی نالج نہیں تھی, 800 سال پرانی نالج تھی. اگر آپ مجھے کہو کہ سیکنڈ بی سی ای میں اس نے نکالا اور محمد فرسٹ بی سی ای میں پیدا ہوا تو 100 سال کے اندر کیسے پہنچ گیا محمد تک, پھر بھی کچھ سوچنے والی بات ہے. 800 سال پرانی انفارمیشن. اس کے علاوہ کیا مسئلہ ہے کہ محمد کسی بھی ہیومن کی آٹوپسی کر کے خود دیکھ لے کتنے جوائنٹس ہیں؟ ویری ایزی ہے. جوائنٹ کیلکولیٹ کرنا تو بہت ایزی ہے. ایک انسان کو کاٹ کے اس کا اسکیلیٹن نکال کے آپ جوائنٹس گن سکتے ہو. واٹس دا پرابلم؟ اس سے نبی کیسے ثابت ہوتا ہے؟ کیا یار کوئی اور نبوت کی چیز لاؤ یار, راکٹ سائنسدان. اور جوائنٹس بتانے سے یہ اگر نبی ثابت ہوتا ہے, نبی تو نہیں ہوگا ایڈم صاحب, وہ کوئی نیم حکیم ضرور ثابت ہو سکتا ہے. نبی کے لیے اتنے جوائنٹس ہیں, اس کے لیے نبی ہے. ہاں جی, ہاں, تو یہ جو بک کے بارے میں آپ نے بتایا, یہ وہ ڈونگ کی مرنے کی مطلب جی ہانگ ڈونگ, اس کی مرنے کی 500 سال بعد لکھی گئی تھی. تو نہیں اس نے خود لکھی تھی, اس نے خود لکھی تھی اور بتایا تھا. اور محمد ویسے بھی 800 سال بعد پیدا ہو رہا. اول تو تم نے 500 سال کی کہانی ڈالی ہے, چلو 500 سال بعد لکھی گئی تھی, اس کے بھی 300 سال بعد محمد پیدا ہو رہا ہے. اور بھائی یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے, اسی کو سمجھنے کی کوشش کرو. کسی بھی ہیومن کو کاٹ کے اس میں گریک فلاسفرز نے نکالا
इंडियन स्कॉलर्स ने निकाला, लाइक 3600 चीजें अगर आप सर्च करोगे तो आपको मिल जाएगा। चाइनीज ने निकाला, इंडियंस ने निकाला, ये तो बड़ा इजी था भाई, मसले कोई लेकिन नहीं है ये बात चेक करना। मुझे बताओ क्या मोहम्मद ने इस निजाम शमसी के 8 प्लैनेट्स के बारे में कुछ बताया? वो मुश्किल काम था, बताया मोहम्मद ने? नहीं, क्यों? क्योंकि उसके लिए आप स्पेस में जाते तो पता लगता, या आप ज़ोरास्ट्रियन होते तो पता लगता। ज़ोरास्ट्रियंस को पता था, मतलब उस टाइम के लोगों को तो प्लेनेट का नॉलेज नहीं है ना, बिल्कुल नॉलेज इसलिए था। मोहम्मद को नहीं था, दुनिया को था। आप आपकी बात साबित कर सकते हैं। अगर मैं साबित कर दूं अभी कभी इस्लाम छोड़ोगे? नहीं, मैं ये मान लूंगा कि नबी ने नहीं, फिर मैं क्यों बताऊं? मुझे वो मुद्दा दो जिसपे तुम इस्लाम छोड़ोगे, वो बताता हूं। हाँ, आप मतलब नबी और अल्लाह को गलत तुम साबित इंडिया कर से हो दो। पाकिस्तान से हो? बांग्लादेश। बांग्लादेश से हो तो इंडिया के पार्ट हो ना बेसिकली, बाद में हाँ, बांग्लादेशी होगे। तुम्हारे इंडियन रीजन में इन सैयारों के नाम अरसे दराज से पड़े हुए। ज़ोरास्ट्रियन इन सैयारों के नाम जानते थे, जाके सर्च करना फिर मेरे पास आना। लेकिन मोहम्मद तो नहीं जानता था। मुझे मोहम्मद का बताओ, उसने क्या रॉकेट साइंस दी थी? उसने तो कोई रॉकेट साइंस नहीं दी थी। रॉकेट साइंस बताओ मोहम्मद ने क्या दी? मोहम्मद की रॉकेट साइंस क्या थी? सूरज जो है वो जमीन पर गरूब होता है एक एक चश्मे के अंदर, और जमीन से उगता है उन लोगों के ऊपर से जिनके ऊपर शील्ड नहीं है। ये मोहम्मद की साइंस थी। उस आयत में अल्लाह मतलब जुल्करनैन ने क्या क्या देखा था वो बयान कर रहा था। जुल्करनैन ने देखा, जुल्करनैन रोज नहीं देखता था सूरज गरूब होता है, उसको एक खास जगह पे जाके सूरज गरूब होता नजर आना। तो उस जगह पे जाके देखा था। उस जगह का नाम क्या था? सूरज गरूब होने की जगह। उस जगह का नाम क्या है? सूरज गरूब होने की जगह। जगह का नाम क्या है? कुरान से बताओ जगह का नाम। हत्ता इज़ा बलगा मगरिबुश शम्स, जब तक वो पहुंच नहीं गया सूरज गरूब होने की जगह पे। जगह का नाम ही है सूरज गरूब होने की जगह। क्या जब जगह का नाम है सूरज गरूब होने की जगह, तो वहां पे सूरज गरूब होते ही देखेगा, और क्या देखेगा? हत्ता इज़ा बलगा मगरिबुश शम्स, हत्ता जब तक, बलगा पहुंच गया, इज़ा वो, मगरिबुश शम्स सूरज का गरूब होने की जगह पे। तो जब वो सूरज का गरूब होने की जगह पे पहुंचा तो सूरज को गरूब होता ही देखेगा ना। कौन सी जगह जहाँ पे सूरज गरूब होता है? क्या आप अल्लाह को गलत साबित कर सकते हो? अभी तो कर दी है। जिस अल्लाह को ये नहीं पता कि सूरज गरूब होने की जगह ही नहीं है कुरान में। ये तो बस वो कहानियां सुना रहा था इसलिए। तो अल्लाह ही कहानियां सुना रहा था ना, भोंगा अल्लाह, भोंगा अल्लाह कहानियां सुना रहा था। कहानियां भी वो ऐसी। रियली? वो जो यहूदी ने पूछा था नबी से, मतलब यहूदी ने नबी। पूछा था कि जुल्करनैन कौन है, तो मोहम्मद ने कहानी दे दी। जुल्करनैन को बंदा है जो पहुंचा सूरज गरूब होने की जगह तक। उसने देखा सूरज को गरूब होते हैं पानी के अंदर। फिर वो एक और सफर किया उसने, फिर वो एक और जगह गया, हत्ता इज़ा बलगा मशरिकुश शम्स, जब तक वो पहुंच नहीं गया सूरज के तलू होने की जगह। अब मुझे बता, सूरज के तलू होने की जगह कैसे पहुंच गया वो? दुनिया में कौन सी जगह जहां पे सूरज तलू होता है? हर जगह पे ही होता है। फिर तो उसको सूरज तलू होने की जगह तक क्यों पहुंचना है? इससे बड़ा झूठा खुदा कौन हो सकता? अल्लाह ने किया होगा कोई मौजज़ा। मौजा किया होगा, जमीन से सूरज उगाया। सूरज जमीन से कितना बड़ा है? मतलब दिखाया था उसको कि सूरज जमीन से कितना बड़ा है? ये दिखाया था, बस इल्यूशन सूरज था जमीन ये। से कितना बड़ा है? 13 लाख, क्या बोलते हैं मतलब 13 लाख गुना। 13 लाख, हाँ यही 13 मैं लाख बोलना गुना चाह रहा बड़ा था। है। तो ये सूरज तलू होने की जगह तक कैसे पहुंच गया? वो इल्यूशन था बस। इल्यूजन था। सूरज का तलू अल्लाह होना ने इल्यूजन था।
اللہ نے بس یہ دکھایا تھا اس کو. احمد بیٹا بات یہ ہے بچے, بیوقوفی کی انتہا کوئی نہیں ہوتی, ٹھیک ہے, کوئی انتہا نہیں. اگر آپ کو آنکھیں بند کر کے جینا ہے تو جیو, یہاں پہ آ کے گیم نہ ڈالو. بیوقوف رہنے رہو, مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے. یہ دیکھو آپ کے حساب سے کیا لکھا ہوا ہے یار. ایک تو یہ نیا پرابلم آ گیا, جب تک پچھلی کو ریموو نہ کرو اگلی نہیں دکھا سکتا. حتی اذا بالغ مطلع الشمس, جب تک وہ پہنچ نہیں گیا سورج نکلنے کی جگہ پر, پایا اس کو نکلتا ہے ایک قوم پر. جب تک وہ سورج نکلنے کی جگہ پہ نہیں پہنچا اور وہاں پہ اس نے ایک قوم کو پایا کہ اس کے لیے سورج سے بچنے کے لیے کوئی جگہ ہی نہیں تھی. بچے والی باتیں یار, 5ویں جماعت کے بچے کو کہانی سنا رہے ہو یار. یہ ہٹا دو نا یار سپر چیٹ, کیا کر رہے ہو ہمیں. 5ویں کلاس کے بچے کو سپر چیٹ کہہ رہا ہوں, 5ویں جماعت کے بچے کو ہی کہانیاں سنا رہے ہو. سورج طلوع ہونے کی جگہ کون سی ہے؟ تمہارے علاقے میں سورج طلوع نہیں ہوتا؟ ہوتا ہے. پھر ہر علاقے میں ہوتا ہے. جہاں پہ سرکر نین تھا وہاں پہ بھی سورج طلوع ہوتا تھا. اللہ کہانی کیا دے رہا ہے؟ اس نے ایک سامان کیا سفر کا, سفر کے لیے لگا, جب تک وہ پہنچ نہیں گیا سورج طلوع ہونے کی جگہ پہ. کیا بکواس ہے یہ؟ کون سی جگہ جہاں سے سورج نکلتا؟ جھوٹا خدا, جھوٹا نبی, کہانی تے کہانی, کہانی تے کہانی. اور کیا؟ یار احمد کتنا دماغی اپنگ رہنا ہے بھائی, کب تک رہنا ہے اور کیوں رہنا ہے؟ کیا ملتا ہے دماغی اپنگتا میں رہنے سے؟ میرے کو اگر ثابت ہو جائے کہ اللہ اور نبی جھوٹا ہے تو ہو تو کیا اور ثابت؟ کتنا ثابت کرنا ہے؟ یہ تو بھائی ایک آیات میں جہاں پر مطلب مس اس کو ٹرانسلیشن روح بھی افزا پلائے. روح افزا پیتے ہو ابھی افطاری کے ٹائم؟ نہیں. کون سا ڈرنک پیتے ہو؟ وہ شربت. فالودہ پیتے ہو؟ فالودہ پیتے ہو؟ نہیں وہ جو ہاں. یہ ہے نا, مطلب یہ سب تو بات شربت ابھی فولاد تو پیتا ہے. کون سا شربت پیتا ہے تو وہ بتا. ٹینک. ٹینک ساحل پیتا ہے نا, صاحب ٹینک پلائیں, ان کو ٹینک ٹینک کا پلائیں. نام خراب ہے. اورنج والا فلیور پیتا ہے کیا مینگو والا؟ بھائی اس سب بات کا تو اللہ کی موجودگی اور ہے نبی کی ابھی بتائیں گے آپ کو, ابھی آپ کو ہونے بتائیں کے گے, ساتھ ابھی کوئی بتائیں گے. ہے رشتہ ہے, پہلے بتاؤ تو صحیح کون سا والا پیتے ہو ٹینک؟ اورنج پیتے ہو اورنج. کہ مینگو پیتے ہو؟ اورنج. اچھا وہ آپ کے اورنج والے ٹینک جو ہے اس میں اگر 2 قطرہ پیشاب کا ڈال کے آپ کو دیا جائے تو پیو گے؟ یہ تو حرام ہو جائے گا نا. نہیں, اسلام کو چھوڑ دو, اسلام کو بازو میں رکھ کے آپ انسان ہو, ٹھیک ہے, آپ کو اگر دیا جائے وہ ٹینک میں 2 قطرہ پیشاب کا ڈال کے پیو گے؟ نہیں وہ تو ویسٹ ہے, مطلب ہماری باڈی جو نکال دیتا ہے وہ میں کیسے پی سکتا ہوں. اوکے, یعنی گندگی ہے نا, ہاں. ہے نا. پیورٹی میں اگر 1 قطرہ بھی امپیور مکس ہو جائے تو ختم ہو گیا, اس کی پوری پیورٹی ختم ہو جاتی ہے, رائٹ؟ ہاں. تو بھائی جب آپ کو ایک ایرر بتا دیا گیا قرآن میں سے تو اب باقی صحیح غلط وہ تو بات کی بات ہے. ایک اس میں قطرہ پیشاب کا گر گیا ہے, اب آپ کو اس گندگی میں کیوں رہنا ہے؟ یہ تو بھائی میں صرف آپ کے پاس سے سنا ہوں, میں تو مطلب امام کے پاس اور تو اسی وجہ سے تو ایکس مسلم بھائی, اسی وجہ سے تو ایکس مسلم میدان میں آئے ہیں نا, کیونکہ امام ہوتا ہے, مفتی ہوتا ہے, وہ چور ہوتے ہیں, وہ آپ لوگوں کو یہ ساری چیزیں بتاتے نہیں ہیں. وہ بتا دیں گے تو ان کا دھندا کیسا چلے گا بھائی, ان کا پیٹ کیسا بھرے گا؟
وہ نہیں بتاتے کر کے تو ہم بتانے کے لیے آئے ہیں میدان میں. ایک بات بتاؤ پیارے بھائی, ایک بات بتاؤ, آپ ابھی یہ ایگزامپل جو ہے نا ہمارے ایڈم صاحب ہی دیتے ہیں, میں اسی ایگزامپل کو لے کے چلتا ہوں. ابھی کسی نے آپ کو جو ہے, آپ کی شادی ہو گئی؟ نہیں. نہیں ہوئی, آگے ہوگی نا؟ ہاں. اوکے, آپ کی شادی ہو گئی اور آپ کو کسی آپ کے دشمن نے بتایا کہ آپ کی بیوی جو ہے وہ کسی اور کے ساتھ ڈنگی ڈنگی کر رہی ہے, اور اس نے آپ کو پروف بھی دے دیا کہ لو یہ لو ثبوت, آپ کی بیوی دوسرے کے ساتھ ڈنگی ڈنگی کر رہی ہے. کیا آپ یہ کہو گے نہیں نہیں آپ میرے دشمن ہو, میں آپ کی بات نہیں مانوں گا, پروف دینے کے بعد بھی نہیں مانوں گا, میں پہلے اپنے مولوی سے جا کے چیک کروں گا, وہ کنفرم کرے گا تو میں مانوں گا, نہیں تو نہیں مانوں گا, ایسا کہو گے آپ؟ نہیں, جب میرے پاس ثابت ہو ہی گیا ہے تو کسی اور سے تو کیا پوچھنا. ثبوت آپ کو دے دیا, ایگزیکٹلی, تو ثبوت آپ کو دے دیا ہے نا ابھی, آپ کو ملا مولوی سے کیا کرنا ہے, آپ اپنی اپنی عقل کا بھی تو استعمال کرنا ہے. جی. ہے نا, تو ثبوت دے دیا ہے آپ کو, ابھی نکلتے ہو اس گندگی سے. تو بھائی بہت ہی مطلب بڑا ٹف ڈیسیشن ہے. Sir, sometimes you have to make tough decisions because آپ اس ڈیسیجن کو نہیں لوگے تو آپ ایک دماغی اپنگتا میں زندگی جی رہے ہو. ایڈم بھائی نے جیسے کہ ٹرانسلیشن کے ساتھ بتایا, اس سے تو ہاں, یہی لگ رہا ہے کہ تو سر نکلتے ہو اس گندگی سے پھر. اور دیکھیے اس کے ساتھ ساتھ بونس میں آپ کو دیکھیے, اسلام میں سیکس لیوری ہے, اسلام میں وائف بیٹنگ ہے, اسلام میں عورتوں کی عزت نہیں ہے, اسلام میں آپ کو جو ہے اس اپنگتا کو پوری دنیا میں پھیلانے کا ذمہ دیا گیا ہے. بہت ساری چیزیں بونس میں. اسلام میں پیڈوفیلیا ہے, کیا کچھ گندگی نہیں ہے اسلام میں. لیکن میرے کچھ ڈاؤٹس ہے اس آیت کو لے کے. اوکے, کیا مطلب ڈاؤٹ یہ, ہے بولو نا, ابھی بیٹھے ہیں نا ایڈم صاحب آپ کے سامنے, بولو کیا ہاں, ڈاؤٹ. یہ آیت تو اس زمانے کی لوگوں کو مطلب سنانے کے لیے اللہ نے دی تھی قرآن پہ, تو ان کو تو اتنا نالج نہیں ہوگا کہ وہ مطلب انٹلیکچوئل باتیں سمجھ سکے, تو اس لیے اللہ نے اچھا شاید ایسے. آپ, اچھا ایک بات بتاؤ کہ ایک سائنٹسٹ ہے یا ایک انسان ہے, حقیقت کو اگر سمجھانے کے لیے غلط بولے تو کیا وہ صحیح مانا جائے گا؟ کیونکہ سامنے والا جو ہے وہ سمجھ نہیں سکتا, اس وجہ سے اس کو غلط طریقے سے آپ جو ہے یا اس کو فالس انفارمیشن دو, ایسا چلتا ہے؟ یہ مطلب فالس انفارمیشن تو نہیں, لیکن مطلب لٹریچر اور اچھا مطلب ایک بات بتاؤ, رائمنگ کے سمجھنے لیے کے حساب سے شاید. نا 1400 ایئرس اگو, جیسے کہ آپ لوگوں کا کلیم ہے, قرآن نازل ہوا, جو قرآن کی آیت ہے انبیاء کی 30, ٹھیک ہے, کہ کافروں نے نہیں دیکھا کہ زمین اور آسمان جڑے ہوئے تھے. بتاؤ کوئی بھی انسان اس ٹائم پہ کسی کو یہ سمجھ میں آ سکتی تھی یہ بات کہ زمین آسمان کچھ جڑے ہوئے ہیں؟ لوگوں نے مطلب سنی تھی یہ کہانیاں. بھائی کیا یہ بات, بالکل ٹھیک, تو یہ وہ کہانیاں ہی تھیں جو قرآن میں آ گئی, رائٹ؟ سوری میں آپ کو ٹیک اوور کروں, میں آپ کو واپس دیتا ہوں. پلیز. تو اس کا مطلب ہے کہ کہانیاں ہی تھیں جو قرآن میں آ گئی, رائٹ؟ اللہ تو بہت ساری کہانیاں قرآن میں بیان کرتے ہیں, مطلب اس نے بتایا وہ کہانیاں. لیکن وہ کہانیاں تم نے کہا نا پہلے آپ سے کا تھیں, کرائٹیریا اور ان کا کرائٹیریا تھا کہ وہ سمجھ میں آنا چاہیے. وہ کہانیاں پہلے سے تھیں. اب یہ دیکھو آپ کا اللہ کیا کرتا ہے, میں آپ کو دکھانے لگا. وہ ایگری کر رہا ہے کہ پہلے سے کہانیاں تھیں اور محمد وہی کہانیاں بتا رہا ہے. یہ دیکھو اللہ کیا کہتا ہے, اینڈ امنگ them are those who abuse prophet say he is just an ear, کہ تو صرف ایک کان ہے. اور بعض لوگ ایسے بدگوئی کرتے ہیں, نبی کہتے ہیں یہ تو صرف ایک کان ہے. تو کہہ دو یہ کان ہے تمہارے بھلے کے واسطے, یقین رکھتا ہے اللہ پہ مان لگتا ہے کہ محمد ایک کان ہے جو کہ اچھی اچھی کہانیاں بس دیتا ہے.
जो कहानियां पहले से मौजूद है। कुरान में कोई ऐसी बात नहीं है जो कुरान से पहले ना हो, और हदीस में कोई ऐसी बात नहीं है जो हदीस से पहले ना हो। मोहम्मद ने कोई नई बात नहीं की। ये आपकी ये स्टेटमेंट कुरान के मुताबिक है भाईजान, इसी वजह से इसको छोड़ दो, कोई नई बात है ही नहीं इसमें। ये बुलशिट है भाई, पुराने जमाने की कहानियां दे दे के, कुछ लेजेंड्स पकड़ के, कुछ सच्ची कुछ झूठी, दोनों को मिक्स एंड मैच करके आपको कुरान दे दिया गया भाई। क्या नबी भाई है तेरा? मेरा तरबियत खराब हो रहा है भाई। सर मेरा भी हो रहा है पढ़ के, उल्टी आ रही है उल्टी आ रही है ये पढ़ के। लेकिन ये अहमद अभी भाई भी भाग गए, मौलवी के पास जाएगा और उससे पूछेगा। अहमद भाई भाग गए यार। दोस्तों, मोमिन झूठ और मक्कारी को छोड़कर सच बोलना सीख ले तो इस्लाम खुद ब खुद खत्म हो जाएगा। इस बारे में आपकी क्या फीलिंग है, कमेंट में लिखिएगा जरूर। और एक्स मुस्लिम एक्टिविज्म के लिए हमारा समर्पण आकर्षक है, तो ज्वाइन बटन दबाकर हमारे चैनल का मेंबरशिप ले लीजिए, हमें और ज्यादा सपोर्ट मिलेगा। और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना ना छोड़े, साथ में वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट भी किया करें, ताकि आपके लिए अच्छी अच्छी डिबेट हमेशा लाता रहूं। तो फ्रेंड्स, आज की डिबेट को यहीं पर एंड करते हैं। फिर से हाजिर होऊंगा आपके बीच एक और नई डिबेट लेकर। अपना और अपनों का ढेर सारा ख्याल रखिए। इंसानियत जिंदाबाद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।